बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम राबिता में आपका खैर मकदम है। FM और AM पे बैक वक्त के प्रोग्राम आप सुन रहे हैं मीडियम वेव 585 किलो हर्ट्ज़ पर। मैं हूं तसव्वुर ज़मान बाबर और ये प्रोग्राम आपके लिए पेश करते हैं मुनीबा बख्श मलिक और कामरान तारिक। आप जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम में जैसा कि मुख्तलिफ़ इशूज़ को डिस्कस करते हैं और सबसे अहम मसला जो कि गुर्बत है और उस गुर्बत को दूर करना है और मौजूदा हुकूमत का इस हवाले से एक मिशन भी है जो कि जारी है और इस मिशन को पाया तकमील तक पहुँचाने में सरगर्म अमल है मोहतरमा सेनेटर डॉक्टर सानिया निश्तर, जो कि एहसास प्रोग्राम के हवाले से यकीनन किसी तारुफ की मोहताज नहीं है और साथ ही साथ तख़फ़ीफ़ गुर्बत और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को मुआवनत फ़राहम करती हैं। तशरीफ़ फरमा है स्टूडियोज़ में, उनको वेलकम कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। हम पिछले प्रोग्राम में भी जो एहसास एमरजेंसी कैश का दूसरा मरहला है उस हवाले से बात कर चुके हैं। बराह रास्त बेशुमार हमारे सामने ने आपसे सवालात भी किए, थोड़ा सा उस हवाले से हम चाहेंगे क्या डेवलपमेंट हुई है, क्या अपडेट्स हैं? जी, सबसे पहले तो तमाम सामीन को मेरा सलाम पहुँचे। एहसास एमरजेंसी कैश का जो दूसरा मरहला है जिसमें इजाफ़ी 40 लाख घरानों को इमदाद दी जा रही है जी। कोरोना वबा के माशी मुश्किलात के तनाजुर में, वो कल ही उसका सिलसिला शुरू हो गया है। कल हमारी अदायगियों का सिलसिला शुरू हो गया है और हम मरहला वार मुस्तहिक़ ख़ानदानों को SMS भेज रहे हैं। जी। ये SMS बहुत अहम है इस बात को नोट करना कि ये SMS सिर्फ़ 8171 से ही आता है और किसी नंबर से एहसास का मैसेज नहीं आता और उस मैसेज पे ये लिखा होता है कि आपका घराना जो है वो एहसास की जो इमदाद है उसके लिए मुस्तहिक़ ठहराया है और आप जाके अपने पैसे ले लें। तो जो लोग खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर में रहते हैं वो बैंक अल-फलाह की मुकर्रर करदा एजेंटों से जाकर पैसे निकालते हैं या बैंक अल-फलाह के बायोमेट्रिक ATM से उनको पैसे निकालने होते हैं। जी। और जो लोग बाकी मुल्क के सूबों में हैं यानी कि पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध, वो हबीब बैंक के बायोमेट्रिक ATMs और उनके मुकर्रर करदा एजेंट्स की दुकानें जिनके बाहर कनेक्ट का नाम लिखा होता है वहाँ से पैसे लेते हैं। सही। और अगर उनको ये मैसेज आए और उनको समझ ना आए तो वो किसी हबीब बैंक या बैंक अल-फलाह की ब्रांच में जाकर भी पूछ सकते हैं। तो ये मरहला वार मैसेजेस दोबारा कहना चाहती हूँ 8171 से ही आते हैं और जिन लोगों को ये मैसेज ना आए वो अब पैसे लेने अदायगी मराकज़ पर ना जाएं, क्योंकि ऐसी सूरत में फिर वहाँ पर बहुत ज़्यादा रश हो जाता है और कोरोना वबा के तनाजुर में जैसे कि आप जानते हैं वो सेहत के लिए बहुत मुज़िर है। हुकूमत पाकिस्तान ने तमाम मुल्क में अदायगी मराकज़ के कैंप्स लगाए हुए हैं जहाँ पे बैंक अल-फलाह के और हबीब बैंक के एजेंट्स बैठे होते हैं और रकम की तरसील करते हैं। जी। ये कैंप्स जो हैं इनकी तफसील हमारे वेबसाइट पे भी मौजूद है और हुकूमत के किसी भी दफ्तर से या डिप्टी कमिश्नर का दफ्तर हो, असिस्टेंट कमिश्नर का दफ्तर हो, यूनियन काउंसिल का दफ्तर हो, कहीं से भी ये पूछा जा सकता है कि इस यूनियन काउंसिल में, इस तहसील में या इस ज़िले में एहसास अदायगी कैंप कहाँ हैं। जी। तो कहीं से भी आप ये तफसील पूछ सकते हैं और हमारी वेबसाइट पे भी तफसील ये लिखी हुई है और हमारी हेल्पलाइन से भी ये तफसील पूछी जा सकती है। अच्छा मैडम, कितनी रकम दी जा रही है इस दूसरे मरहले में? जी, दूसरे मरहले में 12,000 रुपये दिए जा रहे हैं। जी, 12,000 रुपये दी। अच्छा, इसमें कोई सर्विस चार्जेस, कोई कटौती वगैरह हो रही है जब मुस्तहिकीन जाते हैं बैंक्स की तरफ से, कोई कमी बेशी उसमें? बहुत अच्छा सवाल है तसव्वुर साहब आपका। 12,000 की रकम जो है वो कैंपों में पूरी अदा करनी होती है, पूरी रकम अदा करनी होती है। इसमें से अगर कोई एजेंट या कैंप में कोई आपसे ये कहे कि हुकूमत कोई टैक्स काट रही है, हमने अपना सर्विस चार्ज काटना है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। पूरी 12,000 की रकम जिसको भी 8171 से मैसेज आता है कि वो हकदार हैं उनको हमारे, चाहे वो हमारे अदायगी मराकज़ में जाएं
चाहे वो बायोमेट्रिक ATM से पैसे लें, पूरे 12,000 ही उनको मिलने होते हैं, किसी किस्म की कटौती उस पर नहीं होती। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मैडम, ये भी फरमाइएगा कि ये कब तक मरहला कंप्लीट होगा, ये मैसेजेस इरसाल करने का, मुस्तकीन तक ये मैसेजेस जितने भी हैं कब तक पहुंच जाएंगे? जी, हमारा अंदाज़ा ये है कि ये अदायगियों का सिलसिला कम से कम अगस्त तक चलेगा। ठीक है, बहुत बेहतर। हम कुछ कॉलर्स को भी शामिल करेंगे। आप हमें कॉल कर सकते हैं 9215-206 पे और 9206-995 पे, यानी 9215-206 और 9206-995 051 एरिया कोड है रावलपिंडी इस्लामाबाद का। आप बराह रास्त सवाल पूछ सकते हैं। महतरमा डॉक्टर सानिया निश्तर तशरीफ़ फरमा है। एहसास प्रोग्राम के हवाले से आप बात कर सकते हैं। और एहसास एमरजेंसी कैश जिसका दूसरा मरहला है उसका आगाज़ हो चुका है, और 8171 यानी 8171 से जब आपको मैसेज मौसूल होगा, और जाहिर बात है कि उस पर आपको वाज़ेह हिदायत जारी होंगी, तो आप जाके जो आपका हक़ है उसको वसूल कर सकते हैं, और पूरा हक़ आपको मिलेगा जो कि 12,000 रुपये है। कॉलर हमारे साथ उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कौन भाई, कहाँ से, और सवाल पूछिएगा। अब्दुर्रहमान खासकली अंदरून केंद्र शहजादकोट से बात कर रहा हूँ। जी अब्दुर्रहमान भाई पूछिए। मतलब ये डिस्ट्रिक्ट का एहसास का लेटर आ गया, महीना डेट हो गया, पेमेंट नहीं हो रही, डिस्ट्रिक्ट का इशू आ रहा है, पेमेंट भी जाते हैं। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट का इशू है। अब्दुर्रहमान भाई, आप कंबर शहजादकोट में रहते हैं, तो आपका मुस्तकिल पता कहाँ का है? मुस्तकिल भी उधर का ही है मतलब पहला। अच्छा, और आपको ख़त ये आया है कि आप हकदार ठहराए गए हैं? जी जी मैडम। अच्छा, आप अपना फ़ोन नंबर बताइए। 033 जी 750 750 2785। 2785, ठीक है। और अपना शिनाख्ती कार्ड नंबर बताएं। आपकी बेगम का है या वालदा का है? वाइफ का है मैडम। वाइफ 43406। दोबारा बताइए प्लीज़। 43406 43406 063 063 95 95 968। 968। अच्छा अब्दुर्रहमान भाई, अभी फ़ोन तो कट जाएगा, मगर आपका नंबर हमने नोट कर लिया है, और अभी रेडियो पे ही हम अनाउंसमेंट करेंगे कि क्या मसला है या मसला नहीं है। तो आप रेडियो सुनते रहिए, अभी हम आपको बताएंगे। बहुत शुक्रिया। अब हम बाकी सामीन से भी ये कहना चाहेंगे कि आप अपने मसाइल का इजहार कीजिए, क्योंकि यहाँ पे डॉक्टर साहिबा की पूरी टीम मौजूद है और फौरी तौर पे उस मसले का हल तलाश किया जाता है। कहाँ पे रुकावट है, कहाँ पे हर्डल्स हैं जिनको दूर किया जा सकता है, और बेहतर है कि आप इज्तिमाई नौइयत का सवाल करें ताकि बड़े पैमाने पर हम मसाइल को हल कर सकें। और तसव्वुर ये भी हम मेरे ख्याल से सामीन को बता देते हैं कि यहाँ पे लोग कंप्यूटर्स लेके बैठे हुए हैं। ये भी फेसबुक पे भी स्ट्रीम हो रहा है। मेरे साथ अहमद अत्तर साहब हैं, राना खुरम साहब हैं, फसीउल्लाह साहब हैं, मुराद अली साहब हैं। तो हम लोग ये जो लोगों के जो मसाइल हैं सुन के अपने कंप्यूटर्स पे चेक करके फ़ौरन आपको बताते हैं। तो अगर आपका फ़ोन कट भी जाए तो आप घबराइए नहीं, रेडियो सुनते रहिए। जैसे अभी अब्दुर्रहमान साहब की चेकिंग अहमद अत्तर साहब कर रहे हैं और अभी बताएंगे तो मैं फ़ौरन अनाउंसमेंट कर दूँगी। अच्छा मैम, ये जो अब दूसरा मरहला है, ये मैसेजेस इरसाल करने का जो सिलसिला है, ये मरहलावार है? बाद सूबों को दीगर सूबों पर तरजीह दी जा रही है, किस तरह से ये? नहीं जी, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है कि किसी सूबे को, किसी इलाके को तरजीह दी जा रही है। हमारा इस वक्त जो एहसास का सर्वे है वो 92% कंप्लीट मुकम्मल है जी, 92% मुकम्मल है। तो उसकी बुनियाद पे जो हकदार लोग ठहराए जा रहे हैं उनको हम मैसेजेस मरहलावार भेज रहे हैं। तो उसमें इस चीज़ की बिल्कुल देखा नहीं जाता कि एक इलाके पे फोकस किया जाए। जैसे जैसे लोग हकदार ठहराए जाते हैं। और सर्वे के लिए क्या मैकेनिज्म है कि बैक वक्त पूरे मुल्क में सर्वे होता है, यानी उसके लिए पहले कुछ ऐसे देहात के जहाँ पे आप समझते हैं मुस्तकीन ज़्यादा हैं, वहाँ का सर्वे पहले किया जाता है? जी, जो इसमें 2 मरहले होते हैं। सबसे पहले तो ये कि घर घर हमारी टीमें जाती हैं, उनके पास टैबलेट्स होती हैं, वो घरों के कवायफ जमा करती हैं। कुछ लोग जो हैं वो सर्वे में शामिल नहीं होना चाहते। अच्छा। और जब वो नहीं शामिल होना चाहते तो फिर उस घर को छोड़ देते हैं। उसके बाद जब
کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں احساس کی امداد نہیں چاہیے تو ہمارا سروے نہ کریں. اس کے بعد جب سروے کی کوائف ہمارے پاس آتے ہیں تو ہم اس کی جانچ پڑتال کر کے جو حقدار لوگ ہیں ان کو تو فہرستوں میں شامل کر لیتے ہیں, ان کو مرحلہ وار میسیجز بھیجتے ہیں, اپنے صرف کفالت پروگرام نہیں بہت سے اور پروگرام ہیں ان میں بھی شامل کرتے ہیں. مگر دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ جب 70% سے سروے ایک جگہ مکمل ہو جاتا ہے تو ہم اس کی تحصیل میں ایک رجسٹریشن ڈیسک لگا لیتے ہیں. اور وہ رجسٹریشن ڈیسک ہم اس لیے لگاتے ہیں کہ جو گھر مس ہو گئے ہیں یا کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اب سروے ٹیم گھر پہ گئی 3 دفعہ گئی, گھر پہ تالا پڑا ہوا ہے, لوگ باہر گئے ہوئے ہیں, تو پھر وہ جا کے اور اپنے نام لکھوا سکیں, اپنا سروے ڈیسک پر کروا سکیں. یہ بات کتنی حوصلہ افزا ہے کہ جب کسی گھر جاتی ہے آپ کی ٹیم اور وہ کہتے ہیں جی ہم حقدار نہیں ہیں, کتنی خوشی ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو حقدار نہیں ہیں حقداروں کے لیے راستہ ہموار کرتے ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, مگر کیونکہ سروے ایک ملک گیر سروے ہونا ہے تو ہر کسی کو ہم سروے میں شامل ہونے کے لیے ضرور کہتے ہیں. اچھا ٹھیک. جی یہ کہتے ہیں. تو آپ کے گھر میں بھی اگر سروے ٹیم آئے تو ان کو اپنے قوائف ضرور دیں. بالکل ٹھیک. مگر جب آپ قوائف ٹھیک دیں گے تو جو حقدار لوگ ہیں وہ اس میں شامل نہیں ہوں گے. یہ بھی میں کیونکہ ابھی سروے ڈیسکس کی بات ہوئی تھی تو میں یہ وضاحت کرتی چلوں کہ کرونا وبا کی تناظر میں ہم نے اپنے سروے ڈیسک وقتی طور پہ بند کر دیے تھے اور انشاءاللہ ان کو 1 جولائی کو کھول دیا جائے گا. اور پھر کیونکہ میں ہر ہفتے ریڈیو پروگرام میں آتی ہوں تو پھر اس کی جو فہرست ہے وہ بھی ہم اس کو ریلیز اسی وقت کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. کالر کو شامل کرتے ہیں. جی کون ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی فرمائیے گا, کون صاحب کہاں سے؟ میں سر ضلع خان آباد تحصیل کبیر والا سے پرویز بات کر رہا ہوں. جی پرویز بھائی. سر میری ہمشیرہ ہے جس کا آئی ڈی کارڈ نمبر یہ ہے 36102. ایک سیکنڈ نوٹ کر لیتے ہیں ہم, آپ پھر فرمائیے. 10218136450. اچھا جی. سر یہ بہت غریب عورت ہے, اس کو احساس کفالت میں نیب کر دیا گیا ہے اور یہ بھی لون لینا چاہ رہی ہے. اس کا کیا طریقہ کار ہوگا اگر اس کو ایڈ کرنے کے لیے؟ ہم محترم آئی ڈی کارڈ پھر ذرا آپ بتائیے, دوہرا دیں ذرا کیونکہ وہ 36102 36102 1813 6450. 6450. جی سر. اچھا ابھی چیک کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ کی ٹیم یہاں موجود ہے, پورا ڈیٹا چیک کر رہے ہیں. جب تک ان کا ڈیٹا چیک ہو میں عبد الرحمن صاحب کو بتا دیتی ہوں جنہوں نے قمبر شہزاد کوٹ سے ہمیں کال کیا تھا. ان کا ہم نے چیک کر کے ان کے ایڈریس میں کوئی ایشو ہے جو ہم حبیب بینک کے ساتھ ٹیک اپ کریں گے اور پھر ان کا فون نمبر ہم نے اسی لیے لیا ہے کہ ان کو پھر پتہ کر کے ہم بتا دیں. یہ ایڈریس کے نارملی کیا ایشوز ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ؟ جی ایڈریس کا یہ ایشو ہوتا ہے جی کہ ہمارے 2 پارٹنر بینکس ہیں. ایک بینک الفلاح ہے جو 3 جو اے جے کے جی بی اور خیبر پختونخوا میں ادائیگیاں کرتے ہیں, باقی ملک میں حبیب بینک ادائیگیاں کرتا ہے. تو اگر کوئی مومند ضلع کا کوئی دہاڑی دار ہے جو کراچی میں کام کر رہا ہے تو اور اس کی بیگم بھی کراچی میں رہتی ہے تو ان کو پیسے لینے میں دشواری ہوگی. صحیح. تو ان کو پیسے حبیب بینک کے اے ٹی ایم سے نہیں ملیں گے, ان کو پیسے بینک الفلاح کے اے ٹی ایم سے ملیں گے یا الفلاح کے کوئی ایک خاص سینٹر ہوگا کراچی میں جو کراچی میں رہنے والے ان لوگوں کے لیے ہوگا جن کا ایڈریس کے پی اے جے کے یا جی بی کا ہوگا. تو یہ جب ایسے لوگ ہمارے سینٹر میں آتے ہیں تو ہم ان کو تفصیل بھی بتاتے ہیں کہ ان کی معاونت کرتے ہیں کہ وہ پیسے کیسے وصول کریں. تو جب ایڈریس کا لوگ پرابلم بتاتے ہیں تو وہ یہ ایشو ہوتا ہے کہ وہ ڈفرینٹ کلسٹرز سے ڈفرینٹ پروونسز سے بلانگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی آپ کے شناختی کارڈ میں جو پتہ ہوتا ہے آپ رہ کہیں دوسری جگہ ہوتے ہیں تو اس بنا پر وہ پیمنٹ آپ کو ارسال کرنے میں یا آپ کو وصول کرنے میں تھوڑی دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جی پرویز صاحب جنہوں نے خانے وال سے ابھی کال کیا تھا اور کسی خاتون کا بتایا تھا کہ جو ان کی بہن ہے تو یہ رانا خرم صاحب نے مجھے ابھی ان کی تصدیق کر کے بتائی ہے کہ وہ جو ہیں ان کا سکور اس حد سے زیادہ ہے جو کہ حد ہم لیتے ہیں احساس کفالت میں شمولیت کے لیے.
تو وہ فی الحال وہ احساس کی حقدار، احساس کفالت کی حقداروں کی لسٹ میں شامل نہیں ہیں، مگر ہم سپٹمبر میں ایک اپیلز کا نظام کھول رہے ہیں. صحیح. تو جب اپیلز کا نظام کھلے گا تو ایسے لوگ، خاص طور پہ بیوائیں جن کا سکور ہماری حد سے زیادہ ہوتا ہے، وہ حکومت سے اپیل کر سکتی ہیں کہ ہمیں اس میں شامل کیا جائے. تو ان سے معذرت کے ساتھ فی الحال تو وہ ہماری لسٹ میں شامل نہیں ہیں. ٹھیک ہے. ایک کالر ہے، ان سے بات کرتے ہیں. جی کون ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. شاید کالر تک ہماری آواز نہیں پہنچ رہی. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں 92152006 پہ اور 92069995 پہ. یہ 2 نمبرز ہیں، ان پہ کال کیجیے. محترمہ ڈاکٹر سینیٹر ثانیہ نشتر تشریف فرما ہے اور ہم بات کر رہے ہیں احساس ایمرجنسی کیش کے دوسرے مرحلے کے حوالے سے. جو بھی مسائل آپ کو درپیش ہیں ان کا حل یہیں پہ اسی پلیٹ فارم سے فوری طور پر آپ تک پہنچایا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی فرمائیے گا تھوڑا سا، کیونکہ ہم بارہا یہ کویشچن کرتے ہیں، ہو سکتا ہے ہمارے کچھ دوستوں نے یہ نہ سنا ہو. جو اسکور کے حوالے سے یا جو مستحق ہونے کا جو کرائیٹیریا ہے وہ کیا ہوا کرتا ہے کہ بعض اوقات ایک شخص غریب ہے لیکن وہ اس کرائیٹیریا پورا نہیں اتر رہا، اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ دیکھیں جی، ہمارے سب سے پہلے تو جو سروے میں 65 سوال کیے جاتے ہیں، اور وہ 65 سوال جو ہیں وہ آپ کی معاشی حالت سے متعلق ہوتے ہیں. جی. گھر کس قسم کا ہے، کچا ہے، پکا ہے، اس میں چھت کیسی ہے، گھر میں مال مویشی ہیں یا نہیں، کتنے کمرے ہیں، اور فریج ہے، ٹی وی ہے، گاڑی ہے، اسکوٹر ہے، موٹر سائیکل ہے، سائیکل ہے، وغیرہ وغیرہ. 65 سوال کیے جاتے ہیں. پھر ایک فارمولا کے تحت اس گھر کا ایک سکور نکالا جاتا ہے جس کو ہم پراکسی مینز ٹیسٹ کہتے ہیں. جی. اور وہ سکور جو ہوتا ہے، پھر ہر گھر کا علیحدہ سکور، آپ کا علیحدہ ہوگا، میرا علیحدہ ہوگا، یہ جو عبدالرحمٰن صاحب کا علیحدہ ہوگا، یہ پرویز صاحب کا علیحدہ ہوگا. تو پھر ہم 0 to 100 پہ سب گھروں کا سکور آتا ہے. جی. اب ہمارے پاس جتنے پیسے ہوتے ہیں، جتنے وزارت خزانہ ہمیں پیسے دیتی ہے، اسی کے حساب سے ہم یہ تعین کرتے ہیں کہ کیا 16.5 تک کے سکور والوں کو پیسہ دینا ہے، یا 20 تک دینا ہے، یا 25 تک دینا ہے، یا 30 تک دینا ہے، یا 37 تک دینا ہے. جیسے ابھی جو ہم نے پہلے ہم 70 لاکھ خاندانوں کو ہم نے کے لیے ہمارے پاس بجٹ تھا، وہ 29 سکور تک کے لوگ تھے. پھر کرونا وبا کی تناظر میں یہ فیصلہ ہوا، ہمارے بورڈ نے فیصلہ کیا، ہم اقتصادی رابطہ کمیٹی کی جو کابینہ کی کمیٹی ہے اس میں یہ لے گئے، انہوں نے منظوری دی. پھر ہم نے کابینہ سے منظوری لی کہ کرونا وبا کی تناظر میں ہمیں 70 لاکھ نہیں 1.20 کروڑ لوگوں کو امداد دینی چاہیے. اور ان کا سکور 37 پہ آیا. صحیح. تو اب یہ نہیں ہے کہ جو 38 ہے وہ مستحق نہیں ہے. اب دیکھیے نا، یہ جو سکور ابھی نکلا ہے، پرویز صاحب کی جو بہن کا سکور ہے وہ 38.7 ہے. معمولی سفر کے. میں یہ نہیں کہتی کہ پرویز صاحب کی جو بہن ہے وہ حقدار نہیں ہے، مگر ہمیں جو فیصلے کرنے ہوتے ہیں وہ کسی قواعد و ضوابط کے مطابق کرنے ہوتے ہیں، اور اس میں کچھ لوگ جو ہیں وہ حقدار نہیں ٹھہرائے جاتے، کیونکہ ہم اپنی دیکھیں نا، میں ان کو آج یہ نہیں کہہ سکتی کہ جی میں آپ کی بہن کو شامل کر لوں گی، کیونکہ میں نے پچھلے 2.5 سال میں ایک انسان کو بھی، ایک خاندان کو بھی شامل نہ کیا ہے، نہ کر سکتی ہوں، نہ ایسا نظام بنایا جس میں کوئی بھی کر سکتا ہے. تو لوگوں کو بھی ہم یہ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور نہ کسی کو نکال سکتی ہیں، اور نہ کسی نکال سکتے ہیں، مگر جب ہم ڈیٹا انالیٹکس کا استعمال کریں. اچھا. ڈیٹا انالیٹکس کا استعمال آپ کو یاد ہوگا، ہم نے یہ نظام 2019 میں بنایا تھا، اور یہ بھی کوئی ایسے نہیں کہ راتوں رات ہمیں خیال آیا اور کر لیا. ہم نے یہ شواہد کی بنیاد پر سروے جو فیڈرل بیورو آف اسٹیٹسٹکس میں ڈیٹا اکٹھا ہوتا ہے، اس کی بنیاد پر یہ دیکھا کہ جن لوگوں کے پاس گاڑی ہے،
جن کے گھر میں جو انٹرنیشنل ٹریول کرتے ہیں یعنی کہ بیرون ملک سفر کرتے ہیں، جن کے گھر میں گاڑی ہے، جن کے پاس 12 ایکڑ سے زیادہ زمین ہے، جو سرکاری ملازمت کرتے ہیں، جو FBR میں ٹیکس دہندہ کے طور پر رجسٹر ہیں، وہ بہر صورت ان لوگوں سے زیادہ خوشحال ہیں جن کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں۔ اس پہ بہت سوچ بچار ہوئی، بہت تحقیقی کام ہوا۔ پھر ہم اپنے بورڈ کے پاس یہ لے گئے کہ ہم ایسے لوگوں کو جو پچھلے 10 سال سے لسٹوں میں پیسے لے رہے ہیں ان سے خارج کرنا چاہتے ہیں، اور بورڈ نے اس کی منظوری دی۔ پھر اس کے بعد ہم یہ کابینہ میں یہ لے گئے کہ جی ہم ایسے لوگوں کو لسٹوں سے نکالنا چاہتے ہیں، اور کابینہ نے منظوری دی، اور پھر ہم نے ایسے لوگوں کو نکالا۔ تو اب بھی جو لوگ سروے میں مستحق بھی ٹھہراتے ہیں، ان کی بھی ہم جو آئیڈینٹی کارڈ ہے وہ چیک کرتے ہیں ہم FBR کی لسٹ سے، امیگریشن کی لسٹ سے، اور پھر یہ حتمی فیصلہ ہوتا ہے کہ ان کو شامل کیا جائے یا نہیں۔ تو ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ جیسے کہ انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ نہ فالس انکلوژن ہو نہ فالس ایکسکلوژن ہو، مگر بجٹ لمیٹڈ ہے۔ تو پرویز صاحب کی 38.7 اسکور والی بہن انفارچونیٹلی شامل نہیں ہوں گی، مگر اگر خدا نخواستہ ان کی بہن بیوہ ہیں یا ان کے گھر میں بہت ڈسیبلڈ بچے ہیں، تو پھر جب سپٹمبر میں ہمارا اپیلز کا پروسیس کھلے گا وہ اس میں ضرور شامل ہو سکتی ہیں۔ کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی فرمائیے گا کون سا کہاں سے؟ میں محمد نوید بات کر رہا ہوں ضلع لیا سے۔ جی بھائی فرمائیے گا۔ سر ہم غریب بندے ہیں تو ہمیں 12 نہیں مل رہا۔ کیا مطلب؟ ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہی ہیں، ذرا وضاحت سے فرمائیے۔ میں کہا 12,000 ہمیں نہیں ملا، نہ وہ فارم آیا ہے جو میم صاحب نے کہا تھا پہلے، ٹوکن لیا ہے ہم لیا سی، تو پہلے دیہڑی مزدوری کرتا تھا، لیکن پھر میں نے چھوٹی دکان بنائی موبائلوں، لیکن وہ بھی کورونا کی وجہ سے میری فیل ہو گئی ہے، تو خالی ڈبے رکھے ہوئے میں نے، بس روزی کر لیتا ہوں، لیکن سودے گھر کے پورے نہیں ہوتے۔ 3 میرے بچے ہیں، 2 بیٹیاں 1 بیٹا، تو ان کی فیس بھی بڑا مشکل سے پے کر رہا ہوں۔ میرے بھائی آپ کا سروے ہوا ہے؟ آپ کہہ رہے تھے نا کہ آپ کا سروے ہوا ہے، تو آپ کے گھر ٹیم آئی تھی یا آپ لیا میں ہمارے رجسٹریشن ڈیسک پہ گئے تھے؟ ہاں جی لیا رجسٹریشن اس میں گئے، ٹوکن لے کے آئے تھے۔ تو ٹوکن لینے کے بعد آپ کے پاس آپ کسی کے ساتھ بیٹھے تھے جنہوں نے کمپیوٹر میں آپ سے بات کر کے کوئی ڈیٹیلز ڈالی تھی، ایسے ہوا تھا یا صرف ٹوکن لائے ہیں؟ نہیں ٹوکن لائے تھے، کسی نے بات نہیں کی۔ نہیں ٹوکن پہ کوئی نمبر لکھا ہوا تھا؟ ہاں جی ٹوکن پہ کوئی نمبر لکھا ہوگا نا؟ ہاں جی وہ لکھا ہوا، لیکن میں تو دکان پہ بیٹھوں تو وہ ٹوکن لگا رہا ہے۔ اچھا نمبر دے دیتا ہوں آپ کو، فون نمبر اور شناخت کا نمبر اپنے میٹر کا، آپ وہ بے شک دے دیں ہمیں، مگر اگر آپ نے ٹوکن لیا تو آپ کو سروس سینٹر پہ دوبارہ جا کے اپنا سروے کروانا پڑے گا۔ آپ اپنا نام فون نمبر پلیز دیجئے۔ 0301 0301 480 480 4970 4970 70۔ اچھا، اور آپ کا آئی ڈی کارڈ نمبر؟ 3220 3220 3 38 069 38 67 67 جی 069 067۔ اچھا آپ یہ سنتے رہیے ریڈیو، ابھی ہم آپ کو چیک کر کے بتاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ نے کال کی۔ ابھی انشاءاللہ جو ٹیکنیکل یہاں پہ ٹیم موجود ہے وہ چیک کرتے ہیں، لیکن جو کام ہمارے کرنے کے ہیں، جو ہماری ذمہ داری ہے، اس کو ہم تھوڑا سا ادا کرنے میں اگر کوتاہی نہ برتیں تو بہتر ہے۔ جیسے آپ نے بھی فرمایا میڈم کہ ہم جا کے وہاں پہ اپنی رجسٹریشن کرائیں یا پراپرلی جو ایک جی وہ سو بیسیکلی دیکھیے اب ہوا کیا ہوگا، ان کے گھر سروے ٹیم یا آئی ہوگی یا بھی نہیں آئی ہوگی،
مگر کیونکہ رجسٹریشن ڈیسک ہے تو وہاں یہ گئے ہوں گے. نہیں کیونکہ جی 70% ان کے ڈسٹرکٹ میں سروے لازمی کمپلیٹ ہوا ہوگا, کیونکہ جب وہ ہوتا ہے تو پھر ہم ڈیسک لگاتے ہیں, رجسٹریشن ڈیسک. اب ہو سکتا ہے کہ یہ ان کا گھر کا شمار وہ 30% میں ہو جہاں بھی سروے ٹیم پہنچی نہیں ہے. جب یہ جاتے ہیں رجسٹریشن سینٹر تو وہاں لمبی لمبی لائنیں ہوتی ہیں, تو لوگ ادھر اکثر ٹوکن دے دیتے ہیں کہ جی آپ 20 نمبر ہیں, آپ 21 ہیں, آپ 22 ہیں, 23 ہیں. جب لائن لمبی ہوتی ہے تو لوگ گھر واپس چلے جاتے ہیں, مگر ان کو دوبارہ جا کے سروے اپنا کروانا ہوتا ہے, کیونکہ اس کے بعد پھر کیونکہ جب تک کوئی شناختی کارڈ کی بنیاد پر اپنا سروے نہیں کراتا وہ احساس کے سسٹم میں آ نہیں سکتا, کیونکہ ہماری ہر چیز شناختی کارڈ سے لنکڈ ہوتی ہے. تو یہ لیا سے جن بھائی نے فون کیا تھا ان کا بھی میری جی نوید صاحب کی جانچ پڑتال ابھی ہو رہی ہے, اور ابھی آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ تب تک ایک اور کال لے لیتے ہیں. فرمائیے کیا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں جی, کون بھائی, کہاں سے؟ جی میں ذوالفقار بول رہا ہوں بھیا کے بھیا والا ضلع جان سے بات کر رہا ہوں. تو سر جی میں اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر چیک کروانا چاہتا ہوں. 12,000 میں بلائنڈ بندہ ہوں سر جی. اچھا جی, نابینا ہے اور وہ اپنا آئی ڈی کارڈ بتانا چاہ رہے ہیں. جی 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 بھائی بتائیے. جی اپنا بتاؤ گے اپنی وائف کو بتاؤں جی. آپ اپنی وائف کا بتائیے جی. جی 33 203 1239 ٹھیک ہے. آپ کا فون نمبر؟ آپ میرے بھائی اپنا آئی ڈی کارڈ پھر بتائیے گا, اس میں کچھ کمی بیشی ہے. آہستہ آہستہ تھوڑا سا بتائیے جی. کیا فرمایا آپ نے؟ 33 203 آگے 12 39 39 ٹھیک ہے. 52 5254 ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بھائی, ابھی ہم چیک کر کے آپ کو بتاتے ہیں. فون نمبر بتائیے, فون نمبر پلیز. جی جی 7292 ٹھیک ہے. ہاں جی 590 ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. آپ کو بھی بتاتے ہیں. اس سے پہلے کہ یہ ان کا نام کیا تھا, یہ جو ابھی جنہوں نے ذوالفقار صاحب. اچھا ذوالفقار صاحب کی تو ابھی چیکنگ ہو رہی ہے, مگر یہ نوید صاحب جنہوں نے ابھی فون کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ میرے 3 بچے ہیں, مجھے پڑھانے میں بڑی پرابلم ہو رہی ہے, میرے مال مویشی تھوڑے سے میں نے رکھے میں, اور انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ ان کو دہاڑی ملنے میں بھی مسئلہ ہو رہا ہے. تو ہم نے ان کو سسٹم میں چیک کیا ہے. انہوں نے 21 مئی 2020 کو 12,000 لیے تھے احساس ایمرجنسی کیش کے پہلے فیز میں. ٹھیک, بالکل صحیح. اس فیز میں وہ حقدار ٹھہرائے گئے ہیں, اور ان کو میسج آئے گا. تو ان کے یہ جو انہوں نے ہمیں فون نمبر دیا ہے, ان کا فون نمبر ہے نا, ہاں فون نمبر ہے, اس پہ 8171 سے آپ کو میسج آئے گا, اور جب آپ کو میسج آئے گا تو پھر آپ جا کے اپنے پیسے لے لیجئے. میم جس کو پہلے مرحلے میں پیسے ملے ہیں وہ دوسرے مرحلے کے لیے بھی حقدار ٹھہرایا جا سکتا ہے, جو آپ فرما رہی ہیں. اس میں سے ایک خاصی بڑی جو تعداد ہے وہ حقدار ٹھہرائی جائے گی. مگر کیونکہ پہلے مرحلے میں تو آپ کو یاد ہوگا کہ 1,50,00,000 تھے, اور اس مرحلے میں 1,20,00,000 ہیں. تو نوید صاحب جو ہیں وہ پہلے مرحلے میں بھی حقدار ٹھہرائے گئے تھے, اور انہوں نے پیسے لے لیے تھے. اس مرحلے میں وہ حقدار ٹھہرائے گئے ہیں, مگر ابھی تک ان کو 8171 سے میسج نہیں گیا. جیسے ہی جائے گا تو وہ اپنے پیسے جا کے لے سکیں گے. بالکل ٹھیک ہے جی. کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. تو جو دوسرا مرحلہ ہے اس میں جو پیسے مل رہے ہیں وہ گھر کی عورتوں کو مل رہے ہیں. تو میری وائف کا سروے ہوا ہے, جانچ پڑتال تھی 30 جون تک, لیکن ان کا ایسے نہیں ہے. آپ کو پہلے مرحلے میں پیسے ملے تھے؟ جی پہلے مرحلے میں ملے تھے. اچھا, تو اس مرحلے میں آپ کا سروے اب ہو چکا ہے؟
जी मोहतरमा सर्वे हो चुका है, टोकन भी मिल चुका है। नहीं, आप सेंटर पे गए थे या घर टीम आई थी? नहीं, घर टीम आई थी मोहतरमा। घर टीम आई थी, ठीक है। तो आप अपना नाम बताएंगे? एहसानुल्लाह साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जिला डेरा गाजी खान से। जी, डेरा गाजी खान से बात कर रहे हैं। और ये बताइए मेरे भाई कि आपका आईडी कार्ड, अपनी बेगम का आईडी कार्ड बताइए। 32103 32103 650 650 96 96 868 868 जी मोहतरमा। 13 डिजिट है, ठीक है। और फ़ोन नंबर बताइए। मोबाइल नंबर 0346 0346 899 899 5 5 497। 497। अच्छा, अगर कॉल ड्रॉप हो जाएगी अभी, मगर आप रेडियो सुनते रहिए, अभी हम आपको बताएंगे कि आपकी क्या पोजीशन है। अच्छा, मीनवाइल तसव्वुर जी, ये जुल्फ़िकार साहब का फ़ोन आया था जंग से, और जुल्फ़िकार साहब जो हैं वो नाबीना हैं। उनके घर में अभी सर्वे नहीं हुआ। सही। झंग में अभी हमारा सर्वे जारी है और उनके घर टीम लाजमी आएगी। बिल्कुल ठीक। जब उनके घर में टीम आएगी तो उन्होंने ये लाजमी बताना है कि वो नाबीना है। बिल्कुल ठीक। और दूसरा, मैं उनसे ये गुजारिश करना चाहती हूँ कि वो अपना कार्ड ज़रूर बनाएं। अपना जो माजूरी का कार्ड है नादरा से ज़रूर बनाएं, क्योंकि जिनके पास माजूरी का कार्ड होता है उनका एहसास कि प्रोग्राम में शामिल होने का चांस ज़्यादा हो जाता है। बिल्कुल ठीक है। हम एक मुख्तसर से वक्फे की जानिब बढ़ेंगे। जितने भी कॉलर्स हमें कॉल कर रहे हैं, हम उनके नंबर्स भी नोट कर रहे हैं। हमारी प्रोड्यूसर साहिबा मुनीबा बख्श मलिक साहब नंबर्स भी उनके नोट कर रही हैं, साथ साथ जो आपका आईडी कार्ड नंबर है। तो आप तसल्ली रखिए, आपके जो कवायफ हैं उनकी जांच पड़ताल करने के बाद हम आपके जो भी सवालात हैं, जो भी मसाइल हैं, उससे मुतालिक इंशाअल्लाह आपको जवाब दे रहे हैं। डॉक्टर सानिया निश्ता साहिबा तशरीफ़ फरमा है। प्रोग्राम राबिता पेश किया जा रहा है रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से बराह रास्त। मुख्तसर वक्फे की जानिब हम बढ़ेंगे, लौट के आएंगे तो मज़ीद गुफ्तगू होगी। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम राबिता में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। मोहतरमा डॉक्टर सेनेटर सानिया निश्ता साहिबा तशरीफ़ फरमा है। वज़ीर आज़म की मामले ख़ुसूसी बराए तख़फ़ीफ़ ग़ुरबत और समाजी तहफ़्फ़ुज़ एहसास एमरजेंसी कैश दूसरे मरहले के हवाले से ख़ुसूसन हम गुफ्तगू कर रहे हैं। आपकी कॉल्स भी हमें मौसूल हो रही हैं, कुछ मैसेजेस हमें फेसबुक के थ्रू भी मौसूल हुए हैं, वो भी सानिया साहिबा से हम पूछेंगे। लेकिन उससे पहले मैम आप शायद जी, एहसानुल्लाह साहब जो डीजी खान से जिन्होंने कॉल किया था और उन्होंने नसरीन बीबी के बारे में सवाल पूछा था, तो उन्होंने 26 जून 2020 को 12,000 रुपये लिए थे पहले फ़ेज़ में, और इस वक्त उनका सर्वे होना है। तो डीजी खान में इस वक्त सर्वे जारी है। जब उनका सर्वे हो जाएगा तो उनके नए कवायफ हमारे पास आ जाएंगे और उसकी बुनियाद पे फ़ैसला होकर उनको मैसेज चला जाएगा। मैम, फेसबुक के थ्रू जो मैसेजेस हमें मौसूल हुए हैं, facebook.ehsas official PK पे आपके मैसेजेस हमें मौसूल हो रहे हैं। पहला सवाल ये है कि जी फिंगरप्रिंट का मसला हल नहीं हो रहा, क्या जी, फिंगरप्रिंट जो है उसका जो मसला है 5% लोगों को आता है, और हम उनसे ये कहते हैं कि जब आप जाएं तो अपने हाथ गीले करके क्रीम लगा के पहले ट्राई करें और फिर अपनी डिफरेंट उंगलियां ट्राई करें। सिर्फ अंगूठा नहीं, बाकी उंगलियों से भी आप ट्राई करें, और वो जो एजेंट बैठे होते हैं उनको ये मालूम होता है। उसके बाद अगर उनकी तस्दीक ना हो सके तो उन्होंने नादरा में जाके अपने कवायफ जो हैं उनको अपडेट करना होता है, यानी कि अपने उंगलियों के निशान हैं उनकी दोबारा से नादरा में तस्दीक करनी होती है, और उसके एक हफ़्ते के बाद जाके दोबारा पैसे लेने की कोशिश करनी होती है। अगर फिर भी पेमेंट ना हो तो हमारे पास मैसेज ऑटोमेटिकली आ जाता है और फिर हम उनको बैंक की ब्रांच में भिजवा कर अदायगी करते हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा मैम, रजिस्ट्रेशन डेस्क के हवाले से भी पूछा जा रहा है कि ये कब खुलेगा। बहुत से शायद इलाकों में अभी तक ये डेस्क जो है वो भी मौजूद नहीं है। जी, रजिस्ट्रेशन डेस्क जो है जी वो हमने कोरोना वबा के तनाजुर में बंद कर दिए थे, क्योंकि वहाँ पे रश बहुत होता था। तो अब इंशाल्लाह 1 जुलाई से जो डेस्क हैं वो दोबारा खोल दिए जाएंगे, और उनके एड्रेस जो हैं वो फिर हम रेडियो की वेबसाइट पे भी रख देंगे
اور اپنے احساس کی ویب سائٹ پہ بھی رکھ دیں گے. معذور افراد کو کب تک پیسے مل جائیں گے؟ جی معذور افراد جو ہیں وہ احساس کفالت میں شامل ہیں اور معذور افراد کی شمولیت کا جو سکور ہے وہ زیادہ ہوتا ہے. جیسے کہ میں نے ابھی پہلے وضاحت کی تھی نا کہ ہر گھرانے کا ایک سکور نکلتا ہے, پھر ہم اپنا بجٹ دیکھ کے اور ایک خاص سکور تک لسٹیں بناتے ہیں. تو جو معذور افراد کی لسٹیں ہوتی ہیں وہ ان کا سکور ذرا زیادہ ہوتا ہے, مگر اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کا نادرا سے معذوری کا شناختی کارڈ بنا ہو. تو میری سب معذور افراد سے یہ استدعا ہے کہ وہ شناختی کارڈ اپنا ضرور بنائیں معذوری کا, اور وہ پھر احساس میں اگر وہ ایک خاص سکور سے نیچے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی شامل ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک. احساس ایمرجنسی کیش کیا مردوں کو پیسے ملیں گے؟ کیا ان سب کو بھی ملیں گے جن کو پچھلے سال ملے ہیں؟ جی پچھلے سال تو 1,50,00,000 لوگوں کو ملے تھے, اس دفعہ 1,20,00,000 لوگوں کو مل رہے ہیں, اور اس دفعہ مردوں کو نہیں مل رہے, صرف گھر کی عورتوں کو مل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور یہ ایک سوال آیا ہے کہ 30 جون کا میسج آیا ہے, کیا وہ اہل ہوں گے؟ کب اہل ہوں گے؟ جی ہماری کچھ عرصہ پہلے 8171 کی SMS سروس چلی تھی, اور وہ ہم نے اس لیے چلائی تھی تاکہ لوگ اپنی یہ پتہ کر سکیں کہ وہ حقدار ہیں یا نہیں. تو جب وہ اپنا شناختی کارڈ 8171 پہ بھیجتے تھے تو ان کو میسج آ جاتا تھا کہ کچھ لوگوں کو یہ میسج کیا تھا کہ آپ کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے اور 30 جون تک یہ فیصلہ ہوگا کہ آپ حقدار ہیں یا نہیں. تو ان کو 30 جون تک انتظار کرنا ہوگا, اور 30 جون تک ان کو میسج آئے گا. میم ہیلپ لائن نمبر پوچھنا چاہ رہے ہیں ہمارے سامنے. جی ہمارا ہیلپ لائن نمبر جو ہے وہ 0800-264-77 ہے. بالکل ٹھیک ہے. ہمارے کچھ کالرز جو بات کرنا چاہ رہے ہیں ہم شامل کریں گے انہیں. جی کون ہے؟ السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی کہاں سے؟ جی میں ضلع کوارٹ ہوں, میرا نام ابھی رحمان ہے. جی پوچھیے کہ جناب. میرا مزدور والی آئی ڈی کارڈ بھی بنا ہوا ہے اور سرٹیفکیٹ بھی ہے میرا. میں نے کئی بار اپلائی بھی کیا لیکن مجھے وکاس پروگرام سے کچھ بھی نہیں ملا ہے اب تک. آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر بتائیں. جی شناختی کارڈ نمبر. جی شناختی کارڈ نمبر اور فون نمبر. جی امیر رحمان بھائی آپ جی میں نے کئی بار ٹرائی بھی کیا لیکن آپ کا جو ہے نا شناختی کارڈ نمبر. امیر رحمان بھائی شناختی کارڈ نمبر آپ کو یاد ہے اپنا؟ جی بتائیے گا. ایک منٹ سر, وہ شاید نکال رہے ہوں گے شناختی کارڈ نمبر. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں؟ یہ میرا آئی ڈی کارڈ نمبر ہے 143004. جی نہیں 143001 جی اور 15687867. ٹھیک ہے جی, ہم نے اس کو نوٹ کر لیا ہے اور ڈاکٹر صاحبہ کی جو ٹیم ہے وہ اس کو چیک کر رہے ہیں اپنے سسٹم میں. فون نمبر بھی پوچھیں نا. فون نمبر اپنا بتائیے. ٹیلی فون نمبر امیر رحمان بھائی. کال شاید گر گئی ہے. ڈراپ ہو گئی. ٹھیک ہے, نوٹ کر لیا ہوگا ہماری ٹیم نے, کیونکہ جو بھی کالر ہمیں کال کرتے ہیں ہمارے جو پروڈیوسرز یہاں پہ بیٹھے ہیں وہ ساتھ ساتھ آپ کے نمبرز بھی نوٹ کر رہے ہیں. تو ہم بھی چیک کرتے ہیں آپ کے آئی ڈی کارڈ کے تھرو جو بھی انفارمیشن اور معلومات ہمیں حاصل ہوتی ہیں اس سے آپ کو آگاہ کیا جائے گا. جی ہمیں آپ بھی کال کر سکتے ہیں اور اس کے لیے آپ کو ڈائل کرنا ہوگا یہ نمبر 9215-206 اور 9206-995. ایک کالر ہے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. کون بھائی؟ جی وعلیکم السلام. سر منظور علی باغوں سے. جی منظور بھائی کیا کہیں؟ سر میرا مسئلہ یہ ہے کہ مجھے خط بھی ملا تھا اور میرے پیسے بھی آ گئے. اب میرا مسئلہ یہ ہے کہ میری بیوی کے جو ہے وہ چمڑی کی بیماری کی وجہ سے فنگر بھی نہیں لگ رہے اور اس کے ناخن بھی نہیں ہیں. اچھا اللہ کرم کرے. جی ڈاکٹر صاحب کیا کریں گے؟ آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر بتائیے اور اپنی بیگم کا اور اپنا فون نمبر بتائیے. جی میری بیوی کا شناختی کارڈ نمبر ہے 411040 411040 021 25 614. اور فون نمبر کیا ہے آپ کا جناب؟ 0312. جی 0312 349. پھر فرمائیں. 0312. ہاں پھر 30. جی
49 जी 233। जी जी सर। अभी आपको बताते हैं इंशाल्लाह। आपका हमने चेक फ़ोन नंबर और शनाख्ती कार्ड नंबर ले लिया है। आपको हम कॉल करके एक्सप्लेन करेंगे कि क्या आपने कहाँ से पैसे लेने हैं। ठीक है जी, मेहरबानी। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। इनकी जो वाइफ है, इनकी ज़ौजा, उनको स्किन की जिल्द की कोई बीमारी है जी। वो कह रहे हैं नाखून नहीं है, वगैरह। ये बहुत एक रेयर बीमारी होती है, तो इनको इसीलिए हमने डिटेल्स ले ली हैं। तो इनको हम कॉल करके और गाइड कर लेंगे कि पैसे कहाँ से लेंगे। ठीक है, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी कौन है? अस्सलाम वालेकुम। जी फरमाइएगा। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सानिया मिस्टर साहब बोल रही हैं? जी वो बिल्कुल आपको सुन रही हैं, फरमाएं। जी अच्छा सर, ये चीज कंफर्म करनी थी कि सर ये मुख्तलिफ नंबरों से सर ये मैसेज आते हैं, तो सर ऑफिशियल नंबर कौन सा जिससे हम पता कर सकें कौन सा रियल मैसेज है एहसास की तरफ से और कौन सा फेक है? देखिए जी, आपका बड़ा अच्छा सवाल है। आपको गालिबन व्हाट्सएप मैसेजेस आते होंगे और SMS आते होंगे, ऐसी बात है ना? यस मैम, बिल्कुल यही बात है। अच्छा देखिए जी, हम बार बार ये बताते हैं कि एहसास का जो SMS है वो सिर्फ 8171 से आता है। जी मैम। हमारा जो SMS है वो किसी और नंबर से नहीं आता। अगर आपको किसी और नंबर से SMS आए तो उसमें अक्सर ये लिखा होगा कि जी आपके 40,000 निकल आए हैं एहसास से और आप फ़लाँ नंबर पे फ़ोन करें तो आपको, हाँ, तो वो जो है वो बिल्कुल जो है जाली मैसेज हैं। और दो नंबर मैं अनाउंस कर रही हूँ, इस तरह के जाली मैसेज जो हैं आप इस पे फॉरवर्ड कर दिया करें। 0335 105 8050 और 0335 105 8051। उस नंबर के साथ जो आपका जहाँ से मैसेज जो जिस नंबर से मैसेज आया है उस नंबर के साथ आप इस नंबर पे वो जाली मैसेज SMS करें, क्योंकि हमने फिर वो SMS जो सिम होती है वो ब्लॉक करानी होती है। तो ये अमीर रहमान साहब ने जो कॉल किया था कोहाट से, उनका सर्वे हो चुका है और उनका जो स्कोर है वो 42.97 है, ज़्यादा है। तो जी, तो वो हमारे प्रोग्राम में इस वक्त शामिल नहीं है। ठीक होगा। मैम ये भी फरमा दीजिए कि आपका ये मैसेज जो है व्हाट्सएप पे तो बिल्कुल नहीं जाता ना, ये सिर्फ व्हाट्सएप पे नहीं जाता, ये सिर्फ SMS जाता है। ठीक है जी, एक और कॉलर को भी हम शामिल करते हैं। और हमारी बहनें अगर कॉल करना चाहें तो आप ज़रूर कॉल कीजिए। डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा यहाँ पे तशरीफ़ फरमा है और जो आपका मसला है बराह रास्त आप इनसे पूछिए, आपको जवाब मिलेगा और तसल्ली बख्श जवाब होगा। जी कौन है हमारे साथ? बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा शायद लाइन ड्रॉप हो गई है। आखिरी लम्हात में अगर आप भी हमें कॉल करना चाहते हैं तो 9215 206 और 9206 995 पे हमें कॉल कर सकते हैं। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन भाई, कहाँ से? मोहम्मद सलमान खान राठौर बोल रहा हूँ मैं, आज़ाद कश्मीर हवेली मुमताज़ाबाद से। जी खुश आमदीद कहेंगे आपको। जी फरमाइएगा जनाब। सर मेरी गुजारिश ये है कि 28 मई को मेरी वालदा मोहतरमा जो है वफात पा चुकी हैं। अल्लाह गरीब की रहमत करे। उनके 24,000 रुपये एहसास प्रोग्राम के आए हुए थे, वो नहीं मिले और मैंने डेथ सर्टिफिकेट नागर के दफ्तर से बनवा कर दफ्तर में जमा करवाया है जी अपने नाम पर ट्रांसफर पैसे करने के लिए। जी ये पैसे उनकी वफात से पहले आए थे या उसके बाद? जी पहले से आए हुए थे, 2-3 महीने पहले से आए हुए हैं। जी डॉक्टर साहब। अच्छा पहले सबसे पहले तो बहुत अफसोस हुआ आपकी वालदा की वफ़ात का सुन के। अल्लाह मियाँ उनको जन्नत में जगह दे। आमीन आमीन। आपकी देखिए हमारा एक सिस्टम होता है, अगर किसी ख़ानदान में जो हकदार ख़ातून है उनकी वफ़ात हो जाए तो फिर हमारा एक सिस्टम होता है कि ख़ानदान में दूसरी हकदार ख़ातून कौन है। वो पैसे आपके नाम पे तो ट्रांसफ़र नहीं हो सकते, मगर आपकी घर में जो दूसरी जो आपकी बेटी है उनके नाम पे ट्रांसफ़र हो सकते हैं। तो उसके लिए आपको ये करना होगा कि दरख्वास्त लिखनी होगी और वो दरख्वास्त के साथ डेथ सर्टिफिकेट, हाँ,
ہاں، اور نادرا سے CNIC کی کینسلیشن، جو آپ کی والدہ کا جو شناختی کارڈ ہے اس کی کینسلیشن کا سرٹیفکیٹ، اور جو ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہے اس کو آپ پہلے تو اپنی یونین کونسل سے بنوائیں گے، پھر بنوا لیا ہے جی، اور اس یونین کونسل کا جو کاغذ ہے وہ پھر آپ نادرا میں اندراج کرائیں گے، اور وہ کروا یہ دیا ہے. ٹھیک ہے، بہت اچھا. تو یہ دونوں جو چیزیں ہیں یہ آپ ایک درخواست لکھ کے اور میرے دفتر میں بھیج دیں گے. میرا جو پتہ ہے وہ ڈاکٹر ثانیہ نشتر، F بلاک، پاکستان سیکریٹریٹ، اسلام آباد. تو یہ آپ بھیج دیں تو پھر ہمارا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، جانچ پڑتال کی جو ٹیم ہے وہ آپ کے گھر آئے گی، آپ سے کچھ سوال پوچھ کے، اور پھر ہمارے سسٹم میں وہ چینج ہو جائے گا. آپ کی جو آپ کی بیٹی کوئی ہے، اچھا سر، وہ جو یعنی کہ میری ہمشیرہ جو ہے اس کے نام پر ٹرانسفر ہو سکتے ہیں، میرے نام پر نہیں ہو سکتے؟ جی، ہمشیرہ کے نام پہ بھی جو خاتون ہے ان کی بیٹی. آپ کی کوئی بیٹی ہے غیر شادی شدہ گھر میں؟ میم وقت بھی کم ہے، ہم آپ کو دوبارہ کال کر لیں گے. آپ کا نمبر ہم نے نوٹ کر لیا. نمبر ہم نے لیا تھا، اب وہ نوٹ کر لیا جی، ہمارے پروڈیوسر صاحبہ نے کر لیے. ہم چلے، ان کو طریقہ کار تو پتہ چل گیا نا. انہوں نے، اگر وہ سن رہے ہیں تو انہوں نے ہمیں درخواست بھیجنی ہے، بالکل ٹھیک، اور درخواست کے ساتھ CNIC کینسلیشن کا سرٹیفکیٹ، اور انہوں نے آلریڈی تو یونین کونسل سے بھی بنوا لیا، نادرا سے بھی تصدیق کرا لی، اس کی کاپی بھیج دیں. تو پھر ہمارا اپنا سسٹم ہے، وہ تصدیق کے بعد ہم یہ خود اس کا تعین کرتے ہیں کہ انگریزی میں کہتے ہیں نا نیکسٹ آف کن، یعنی کہ کون لبائقین میں سے کون ہے نیکسٹ. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی آمد کا. آج کا پروگرام بس یہیں تک رابطہ. ڈاکٹر سینیٹر ثانیہ نشتر صاحبہ تشریف فرما رہی ہیں. یہ پروگرام آپ کے لیے پیش کرتے ہیں منیبہ بخش ملک اور کامران طارق. ایگزیکٹو پروڈیوسر ہیں رفعت قیوم. پینل پر ہمارے ساتھی انجینئر رہے محمد وسیم مغل. میں تصور زمان بابر آپ سے اجازت طلب کرتا ہوں. ٹھیک 10 بجے آپ ریڈیو پاکستان سے خبریں سنیں گے. ہماری جانب سے اللہ نگہبان.